सन बाइबल कॉरेस्पॉन्डेंट स्कूल के एग्जेक्टिव सेक्रेटरी रेवरेंड आफ्ताब अंजुम साहब के पास हूँ। इनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन जो है जो प्रिजन्स में मसीह कैदी हैं उसके निसाब के हवाले से है। तो भाई साहब मुझे बताइए कि ये जो निसाब बना है ये कब बना, आपने क्यों बनाया, और इसमें क्या जितने भी हमारे चर्चेज हैं उनका क्या रोल है? मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ इस विशेष के लिए। और बुनियादी बात यह है कि पाकिस्तान बाइबल कॉरेस्पॉन्डेंट स्कूल एक मसीही इदारा है और मसीही तालीमात पर मबनी हमारे 25 कोर्सेज़ हैं और ये अदारा 1957 से पाकिस्तान में काम कर रहा है और ये तमाम चर्चेस के साथ काम करता है। तमाम चर्चेस के जो लोग हैं ख़त व किताबत के ज़रिए से, कॉरेस्पॉन्डेंस के ज़रिए से इसकी मसीही तालीमात के जो कोर्सेज़ हैं वो बदरिया डाक जब उनको भेजे जाते हैं तो वो फिल आउट करते हैं, फिर हमें भेजते हैं। तो इस तरह से ये एक मसीही तालीमी सिलसिला है जो 1957 से पाकिस्तान बाइबल कॉरेस्पॉन्डेंट स्कूल जो है उसको चला रहा है, देख रहा है। प्रिजन के हवाले से आपने ख़ास बात की, वो ये है कि माजी में पाकिस्तान बाइबल कॉरेस्पॉन्डेंट स्कूल ने हमारे जो क्रिश्चियन प्रिजनर्स हैं उनके हवाले से भी खिदमत का आगाज़ किया। 2001-2002 से बाकायदा तौर पर इसका आगाज़ किया गया। तकरीबन 25-26 साल हो गए हैं नहीं सर, तकरीबन 26 साल से PBCS जो है ये प्रिजन मिनिस्ट्री में काम कर रहा है और आगाज़ किया था 2001 में फैसलाबाद की दोनों जेलों से, सेंट्रल जेल से और डिस्ट्रिक्ट जेल फैसलाबाद से, उनको विज़िट करना और इबादत करना उनके साथ। और फिर इसी तरह से डिस्ट्रिक्ट जेल फैसलाबाद के अंदर माजी में 2009 और 2011 में बिलतरतीब हमने एक बैरक बनवाई, तामीर करवाई क्रिश्चियन प्रिजनर्स के लिए और एक क्रिश्चियन लाइब्रेरी वहाँ पर बनाई ताकि वहाँ पे क्रिश्चियन प्रिजनर जो है वो जाके इबादत करें। क्रिश्चियन प्रिजनर्स के हवाले से जो खुसूसी काविश है PBCS की वो ये है कि 2023 में एक सरकारी गैजेट पास हुआ, चूँकि हमारे जो क्रिश्चियन प्रिजनर्स हैं उनके हवाले से ये था कि उनके लिए कुछ रिमिशन के लिए कुछ हो सके ताकि वो मसीही तालीमात को हासिल करें। जैसे जो हमारे मुसलमान जो कैदी हैं कि जब अगर कोई हाफ़िज़ कुरान है या उसने कोई मज़हबी तालीम हासिल की है सर, तो उनको जो है सज़ा में कमी आ जाती है सर। तो ये इसका बुनियादी मकसद यही था। यस, उसमें ये था कि हमारे अहले इस्लाम भाई जो हैं उनके लिए ऑलरेडी ये बात कानून में शामिल थी कि 15 डेज से लेके 180 डेज तक अगर उन्होंने किसी मदरसे से जो है वो कुरानिक एजुकेशन हासिल की हैं तो उसका सर्टिफिकेट पेश करें और उनको 15 डेज से लेके 180 डेज तक जो है उनको रिलीफ उसमें हो जाएगा। तो मसीही कौम के लिए PBCS ने ये पेशरफ किया और हम इस बात के लिए शुक्रगुजार हैं गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के और अपने तमाम चर्चेस के, जिसमें तमाम चर्चेस के लीडरान शामिल हैं जिन्होंने इंडोर्स किया PBCS को और एक हिस्टोरिकल बैकग्राउंड भी PBCS का अर्सा 25-26 साल से है। तो अभी मसीही तालीमात पर मबनी जो हमारे कोर्सेज हैं वो अप्रूव हो चुके हैं। अच्छा, मुझे बताइएगा कि ये जो निसाब है या गज़ट जो है सर, इसका कब नोटिफाई हुआ गवर्नमेंट की तरफ से, और जो हमारा मसीही तालीम है अगर हम देखना चाहें पंजाब का गज़ट जो है तो हम कैसे उसको देख सकते हैं कि मसीही तालीम का जो है निसाब जो है कैदियों के लिए वहाँ मौजूद है? सर इसका जो फैसला हुआ था सरकारी गैजेट में जो आया है ये 20 जनवरी 2023 को गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से अप्रूव हुआ। ये मेरे पास कॉपी है गैजेट की और सफ़ा नंबर, इसका गैजेट का जो सफ़ा नंबर 3650 है उस पे आपको ये निसाब जो है PBCS के जो हमारे कोर्सेज हैं हाँ जी वो मसीही कैदी जो हैं वो जेलों के अंदर पढ़ेंगे और ये है कि सेम जो टाइम पीरियड है जैसे हमारे अहले इस्लाम भाइयों के लिए है। हम शुक्रगुजार हैं गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के और अपने तमाम चर्चेस लीडरान के जिन्होंने इंडोर्स किया और ये है कि 15 डेज से लेके 180 डेज तक 6 माह तक की सज़ा रिलीफ जो है वो क्रिश्चियन कैदियों के लिए है। और सफ़ा नंबर 3650 पर मौजूद है गैजेट और मैं देख रहा हूँ कि इस पर ये मुख्तलिफ कोर्स हैं, तकरीबन 5 किस्म के हैं तो सज़ा भी ये अलग-अलग मैं देख रहा हूँ कि इसको ज़रा बता दीजिए। उसमें ये है कि ये जो डिवीज़न की गई है ये 5 कॉलम है एक्चुअली और इसमें ये है कि 3 कोर्सेज हैं पहले साल में, फिर 3 कोर्सेज हैं दूसरे साल में, फिर 3 कोर्सेज हैं तीसरे साल में
اور چوتھے سال کے اندر 5 کورسز ہیں, 5ویں سال کے اندر 5 کورس. ایکچولی یہ ٹوٹل 20 کورسز جو ہیں یہ 1 ایئر سے مراد یہ ہے کہ اگر ایک شخص پرزنر جو ہے کمپیٹنٹ ہے یا اچھا ہے, اگر وہ روٹین میں 2 ماہ 4 ماہ 6 ماہ میں بھی کر لیتا ہے تو امپلیمنٹیشن سیم ہوگا. گورنمنٹ جو ہے وہ امیڈیٹلی اس کو ایکسیپٹ کرے گی ہمارے سرٹیفکیٹ کو. اور یہ ہے کہ ضروری نہیں کہ یہ 5 سال میں اگر کرے گا تو پھر ریلیف ہوگی. اگر اس کی کسی کی سزا کم ہو تو اس میں ریلیف کیسے وہ 180 ڈیز کے لیے رہے گا. تو یہ کہ اگر تھارلی وہ پڑھتا ہے تو اس سے مراد یہ ہے کہ اگر 1 سال میں وہ یہ سارے کورسز کر لیتا ہے تو پھر بھی 15 ڈیز سے لے کے 180 ڈیز تک گورنمنٹ آفیشلز جو ہے وہ اس کو الاؤ کریں گے. افسر صاحب ایک اور میں چیز میں چاہوں گا کہ مجھے بتائیے گا کہ کون کون سے چرچز کے لوگ تھے جنہوں نے جو ہے اس چیز کی اپروول دی ہے تاکہ یہ جو نصاب ہے یہ کیا جا سکے. یہ دکھا دیجیے سامعین کو جو ہے وہ بھی دکھا دیجیے تاکہ پتہ چل سکے کہ یہ ڈاکومنٹ ہے. یس, یہ پاکستان بائبل کورسپونڈنس اسکول کا آفیشیل لیٹر ہیڈ ہے جس کے اوپر ہم نے یہ ساری امپلیمنٹیشن تیار کی کہ کیسے اس کو پی بی سی ایس جو ہے وہ گورنمنٹ نے جب اپروول کر دی ہے, گورنمنٹ نے اپروول دے دیا ہے کہ سرکاری گیجٹ میں آ گیا ہے, تو کیسے ہم اس کو لے کے چلیں گے اور کیسے اس کا امپلیمنٹیشن کریں گے. اور پی بی سی ایس اس سارے کو سسٹم کو لے کے چلے گا اور پریزن کے حوالے سے اس منصوبے پہ کام کرے گا. تو اس میں ہم شکر گزار ہیں اپنے تمام چرچز کے, جس میں خاص طور پر کچھ اہم شخصیات ہیں رومن کیتھولک چرچ کی طرف سے. جب یہ 2023 میں یہ اپروول ہوا ہے اس وقت سیباسٹین شاہ صاحب تھے, ریپرزینٹیٹو تھے رومن کیتھولک چرچ کی طرف سے. یہ ان کے سگنیچر ہیں یہاں پر. اور اسی طرح بشپ سیباسٹین شاہ آج کل کوئٹہ کے بشپ ہیں. جی اس وقت یہ نمائندے تھے رومن کیتھولک چرچ کی طرف سے. یعنی کہ یہ کون کون سے ہیں جنہوں نے اس کی اپروول کر دی, ذرا کائنڈلی ان کے نام ذرا پڑھ دیجیے. جی میں ڈسپلے بھی کیے دیتا ہوں اور ساتھ میں نام بھی بولے دیتا ہوں. رومن کیتھولک چرچ کی طرف سے بشپ سیباسٹین شاہ صاحب تھے جنہوں نے انڈورس کیا, یہ ان کے سگنیچر ہیں. اسی طرح سے چرچ آف پاکستان کی طرف سے بشپ آزاد مارشل صاحب شامل تھے, انہوں نے انڈورس کیا, یہ ان کے سگنیچر ہیں. اور پھر اسی طرح سے پریسبیٹیرین چرچ کی طرف سے, پریسبیٹیرین چرچ آف پاکستان کی طرف سے ریورنڈ ڈاکٹر مجید ایبل صاحب تھے, ان کے سگنیچر ہیں. اور پھر اسی طرح سے ہماری ایک اور بڑی ڈینومینیشن ہے سالویشن آرمی, کرنل میکڈونلڈ چاندی صاحب, یہ ان کے سگنیچر ہیں. اور سب سے آخر میں ہوں چونکہ پی بی سی ایس اس کو ایک عرصہ دراز سے دیکھ رہا تھا, تو جس میں یہ تھا کہ آئی جی پرزن صاحب جو تھے وہ بھی ہمارے کنوینئر تھے اور انہوں نے بھی پی بی سی ایس کے کورسز کیے ہیں اور انہوں نے بھی انڈورس کیا کہ ڈیفینیٹ پی بی سی ایس ایک اہم ادارہ ہے, ان کی خدمت ہے, ایک لیگیسی ہے پی بی سی ایس کی. تو پی بی سی ایس جو ہے وہ اس پروجیکٹ کو کرے تو ان کے کورسز اچھے ہیں, طریقہ تعلیم بھی بہتر ہے, کورسپونڈنس کے ذریعے سے آسان ہے, آبجیکٹیو ٹائپ کورسز ہیں. تو یہ وہ مین شخصیات تھیں جنہوں نے انڈورس کیا ہے کہ اس کی امپلیمنٹیشن میں سمجھتا ہوں کہ یہ سارا کام جو ہے وہ پی بی سی ایس ہینڈل کرے. بہت بڑی ایک کنٹریبیوشن ہے پاکستان بائبل کورسپونڈنس اسکول کی بھی, اور اس کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اچھی بات ہے کہ جتنے بھی ہمارے مین چرچز ہیں وہ سارے ایک پیج پر ہیں. ہم نہایت شکر گزار ہیں پروفیسر صاحب, ہم نہایت شکر گزار ہیں کہ جتنے صاحبان جو شامل ہیں اس میں اور جن کی بابت گورنمنٹ آف پنجاب اور خصوصاً منسٹری آف ہیومن رائٹ کی طرف سے ان کو ان کے نام دیے گئے کہ یہ کچھ شخصیات ہیں جن کے ساتھ آپ بات چیت کریں. اور چونکہ یہ پینل میں شامل بھی تھے لوگ جب اس کا آغاز کیا ہم نے, تو ان کی گورنمنٹ کی طرف سے یہ نام آئے تھے. تو ان لوگوں نے انڈورس کیا کہ پی بی سی ایس ہمارا ادارہ ہے اور پی بی سی ایس جو ہے پریزن کے حوالے سے جو کرسچن تعلیمات ہیں, مسیحی تعلیمات کا جو سلسلہ ہے ان کی ریمیشن کے حوالے سے, تو اس پہ کام کرے. ہم سیٹسفائی ہیں. بہت بہت تھینک یو ویری مچ, اینڈ وی آلویز اپریشیٹ پاکستان بائبل کورسپونڈنس اسکول. اور ظاہر ہے کہ یہ ایک بہت بڑا ایک طرف جس طریقے سے پاکستان مائنورٹیز ٹیچرز ایسوسی ایشن نے جو ہمارے اسکول کے بچے ہیں ان کے لیے یہ منظور کروایا, ان کی کتابیں آ گئی, تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک بہت بڑا کریڈٹ جاتا ہے آپ کو بھی اور پاکستان کے جتنے بھی مین چرچز ہیں ان کو بھی اور ان کی لیڈرشپ کو بھی. تو وی پے سلوٹ ٹو یو اینڈ دی انٹائر Church of Pakistan and with different denominations. So thank you very much and God bless you. Okay, God bless you too.